अस्सलाम वालेकुम। चॉइस न्यूज खुसूसी रिपोर्ट में आपका खैर मकदम। आप हैं एडिटर इन चीफ चॉइस न्यूज मोहम्मद महमूद अजहर के साथ। पेश खिदमत है ये खुसूसी रिपोर्ट। नादरीन, हिंदुस्तान में खुरानी मुहिम के मुहर्रिक व बानी व चेयरमैन अंजुमन पेशवान मज़ाहिब हज़रत पीर सैयद शब्बीर अहमद नक्शबंदी गुज़िश्ता 36 साल से माह रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने में कुरानी मुहिम के ज़रिए मुल्क भर में खुदा के कलाम को खुदा के बंदों तक तिलावत कलाम पाक समाअत के ज़रिए पहुँचाते आ रहे हैं, जिसके लिए हर साल आलम इस्लाम के अजीम व मारूफ दीनी दरसगाह जामिअतुल अज़हर मिस्र से जय्यद खुरा इकराम को हिंदुस्तान आने की दावत देते हैं और गुज़िश्ता 36 साल में कोई 250 से ज़ायद खुरा इकराम जामिया अज़हर मिस्र से तशरीफ़ लाकर हिंदुस्तान के अक्सर मुकामात पर अपने मखसूस लहन में कुरान मजीद की तिलावत का शर्फ हासिल कर चुके हैं। चुनाचे इस मरतबा भी रमज़ान मुबारक की आमद के साथ ही मौलाना हज़रत सैयद पीर शब्बीर नक्शबंदी साहब की दावत पर 4 मिस्री खुरा पर मुश्तमिल एक वफ़द हैदराबाद पहुँच चुका है, जिसका शानदार इस्तक़बाल किया गया। जबकि चॉइस न्यूज़ की जानिब से इन खुरा हज़रात की तिलावत की एक मखसूस महफिल में रिकॉर्डिंग की गई, जहाँ हज़रत पीर शब्बीर नक्शबंदी ने इन खुरा हज़रात का पुरतफ़ाक इस्तक़बाल किया और नाज़रीन को उनसे मुतारिफ़ करवाया। पेश है इस सिलसिले में हमारे नुमाइंदे सैयद जावेद अली की ये खुसूसी रिपोर्ट। और इत तक इनके अल्लाह के बंदे पूरे हिंदुस्तान में इनकी आवाज़ गूंजेगी। मुझे ये भी फ़ख्र है, ये भी अल्लाह ने इज़्ज़त से नवाजा है, सादत से नवाजा है कि 36 साल में मैंने अब तक अल्लाह के करम से एक दो नहीं बल्कि 272 खुर्रा इकराम को हिंदुस्तान मदऊ किया है, माशाअल्लाह। तो और जो एक बार आया फिर दोबारा नहीं आया। बहरहाल अब तो मेरा चॉइस न्यूज़ के लिए तारुफ़ी ख़िताब हुआ है और वैसे अब इंशाअल्लाह ये एज़ाज़ है कि हिंदुस्तान में इन खुर्रा का तारुफ़ होता रहेगा। अल्लाह के बंदों को ये अल्लाह के बंदे कुरान सुनाते रहेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला ये बड़ा करम है, नुज़ुल कुरान पाक के मुक़द्दस माह में मिस्र के खुर्रा को अल्लाह ने एक ख़ास लहन अता किया है। क़ारी मिस्र फिर वाहिद कुल्लु आलम सूद जमील कुल्लु हुब्बी का अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले आज पहली मरतबा रिकॉर्डिंग हो रही है और आज पहली मरतबा इनकी आवाज़ को यहाँ से चॉइस न्यूज़ के ज़रिए से सुनेंगे। मैं दुआ करता हूँ मेरे अज़ीज़ क़दर हमारे अज़हर साहब को और हमारे सैयद जावेद साहब को सादात हैं, सादात इकराम की निस्बत है इनको, और वो जो है हज़रत जो है अपने कुरान पाक की इस पैगाम को रिकॉर्ड कर रहे हैं, अल्लाह के बंदों तक पहुँचाएँगे। तो सबसे पहले अश्शैख़ महमूद क़ुतुब फ़ी जामिया अज़हर शरीफ तिलावत की सादत हासिल करेंगे। बिस्मिल्लाह। Name Mahmoud Muhammad Qutb at Al-Azhar Sharif. Teacher. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا
كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. نعم. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم. أنا محمد عبد الله محمود. محمد عبد الله محمود. موفد الأزهر الشريف لدولة الهند. طيب مرحبا مرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أنزل فيه القرآن. أنا عزة رجب سليمان، موفد الأزهر الشريف إلى دولتكم، إلى دولة الهند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث
لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العظيم. الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك
ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا حبيبنا زعيمنا شفيعنا طبيبنا نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر منه من قول لا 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 ولا نعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم مولاي صل وسلم إيمان أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آمین. ماشاء اللہ. اللہ ان محترم قاریان قرآن پاک فضلۃ الشیخ کلو فی تلاوت القرآن پاک فی شہر رمضان فی نزول القرآن فی برکت الحمدللہ فی آخر فی روح فی مدینہ منورہ فی روضۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل امتی فی عربی فی عجمی کل صلاۃ السلام صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ. آئیے ہم سب دعا کرتے ہیں. اے پروردگار، آج چاند رات ہے، میرے اللہ آج سے خیر و برکت کی نزول ہو رہا ہے. مولا اس قرآن پاک کی تلاوت کی برکت سے پورے ہندوستان میں بسنے والوں میں پیار، محبت، اتحاد و یکجہتی عطا فرما. مولا یہاں سے نفرت، حقارت کو خاتمہ فرما. مولا امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو صدق دل سے اللہ آپ کی اور آپ کے پیارے حبیب حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت سے سرفراز فرما. اے بار الہ، اس خدمت قرآن کو بے لوث کرنے کی طاقت عطا فرما. ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. اے رب کائنات، ہم گناہ گار ہیں، ہم خطا کار ہیں. میرے اللہ، آپ ہمارا امتحان نہ لیجئے. آپ کو آپ کے پیارے حبیب حضور احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کا واسطہ ہماری بخشش فرمائیے. اس ماہ رمضان مبارک میں خدمت قرآن کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن کی ایک ہدایت پہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. عامل قرآن بنائیے. حب رسول پاک ہمیں دلوں میں دیجیے. قلب میں ہمیں محبت رسول پاک سے سرفراز فرمائیے. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس خصوصی رپورٹ کو ہمارے خصوصی نمائندے سید جاوید علی نے آپ تک پہنچایا. اب ایڈیٹر ان چیف چوائس نیوز محمد محمود اظہر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.